الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام آج ربیع الاول کی 29 تاریخ 1400 ہجری ہے اور شمسی کیلنڈر کے حساب سے اکتوبر کی 5 تاریخ 2021 ہے. آج کے جمعہ کے اہم عنوانات یہ ہیں. اصل میں ایک شعر کا حصہ ہے, یہ مصرع ہے. بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. مسلمان جب تک اپنے ایمان میں پکے تھے, اپنے اسلام کے پختے تھے, دنیا کی کوئی بھی طاقت ان سے ٹکراتی تو ٹکرا کر واپس چلی جاتی. وقتی طور پر اللہ تبارک تعالیٰ ہر باطل کو مہلت دیتے ہیں. فرعون سر اٹھایا تھا, کئی 100 سال تک نہ سر میں درد ہوا, نہ پیٹ میں درد ہوا, نہ کوئی بیماری آئی. جو باطل چاہتا تھا اللہ تبارک تعالیٰ مہلت کی جو ڈوری ہوتی اس کو ڈھیل دیتے. وہ املی لہوں ان نہ قیدی مدین, ہم مہلت دیتے ہیں. لیکن جب پکڑ آتی ہے, فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون, ہم ان کو خوب مہلت دیتے ہیں, حتیٰ کہ جب اکرانے لگتے ہیں, فخر کرنے لگتے ہیں کہ ہم جو چاہے ظلم کریں گے, تشدد کریں گے, موج مستی کریں گے. عقد نامم وقت کا اللہ فرماتے ہیں کہ ایک سخت پکڑ میں اچانک ان کو پکڑ لیتے ہیں. حق جب کبھی آیا, ایسا نہیں ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اہل حق کا امتحان نہ دیا ہو. ہمارے اوپر جو حالات ہیں, ایک طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے وارننگ ہے کہ مسلمانوں سدھر جاؤ. سورہ سجدہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, ہم بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے عذاب کا مزہ چکھاتے ہیں.
कोई मामला अल्लाह की मशीयत और अल्लाह के इरादे के बगैर होता नहीं। सूरज का निकलना, सूरज का डूबना, बरसात का होना, सैलाब का होना, सुनामी का होना, तूफान का होना, जलजलों का होना, अल्लाह ने यहां तक फरमाया वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यालमुहा, हम तो दरख्तों को गिन नहीं सकते। या इस मस्जिद से लेकर शिवाजी नगर तक जो दरख्त हैं, घास फूस हैं, गिन नहीं सकते। अल्लाह ताला फरमाते हैं कौन सी डाली से कब पत्ता गिरकर जमीन पर आता है, क्या रफ्तार से आता है, कौन से बादल से मेह बरसती है, बारिश बरसती है, और किस रफ्तार से पानी जमीन पर गिरता है, अल्लाह तबारक ताला बहुत बेहतर जानने वाले हैं। अल्लाह को मालूम है कि हिंदुस्तान के अंदर मसाजिद के साथ, मदारिस के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, औरतों की इस्मत और इज्जत क्यों लूटी जा रही है। अल्लाह ताला को मालूम है हिंदुस्तान के अंदर बरसरे इख्तदार कौन सी हुकूमत है और उनके क्या अजायम हैं, क्या इरादे हैं। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया वला तहिनू वला तहजनू वअंतुम लालऊना इन कुंतुम मुमिनीन, बस हिम्मत मत हो और गमगीन मत हो, तुम ही सरबुलंद रहोगे। कब? इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम साहिब ईमान हो। बहरहाल इन्हीं हालात को सामने रखकर, मद्देनजर रखकर ये शेर का मिसरा उन्मान का हिस्सा बनाया गया है। और दूसरे नंबर पर दिवाली का सीजन चल रहा है, मुसलमान गैर मुस्लिमों से कारोबार के ताल्लुकात कायम किए हुए हैं, तो बाद गैर मुस्लिम मुसलमानों को दिवाली का तोहफा देते हैं, मिठाई देते हैं, उसके बारे में मसला यह है वो प्रसाद जो बुतों के नाम पर चढ़ाया जाता है, कलाम पाक में अल्लाह ताला ने साफ इरशाद फरमा दिया वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम वलहमल खिंजीर, अल्लाह ने मुर्दे को, खून को और खिंजीर के गोश्त को और दूसरों के नाम पर जो चढ़ावे चढ़ाए जाते हैं, प्रसाद चढ़ाया जाता है, अल्लाह ने उसको सरी तौर पर हराम करार दे दिया। दिवाली की मिठाई जो गैर मुसलमानों को देता है वो बुतों पर चढ़ाया जाने वाला प्रसाद नहीं है। जिस तरीके से ईद उल फितर में, ईद उल जुहा में मुसलमान अपने घर बिरयानी बनाता है तो वो अल्लाह के नाम पर प्रसाद नहीं चढ़ाता, ये खुशी का माहौल है, जिसको बकरे के गोश्त की सहूलत है वो उससे कर रहा है, जो चिकन से सहूलत है उससे कर रहा है, जो बड़े के गोश्त से सहूलत है उससे कर रहा है, जिनको ये सहूलत नहीं वो तरकारियों और सब्जियों से कर रहा है। इसका ईद से और अल्लाह ताला के नाम पर चढ़ावा चढ़ाने से कोई ताल्लुक नहीं। अड़ोस पड़ोस के अंदर जो गैर मुस्लिम रहते हैं उखुवत और मुसावात के तहत उनको बिरयानी देते हैं, मीठा देते हैं और बड़े शौक से वो खाते हैं, और वो भी ये समझते हैं कि इसका ताल्लुक भगवान से, खुदा से, प्रसाद से नहीं है। ऐसे ही अपने कारोबारी आदमियों को दिवाली के मौके पर वो प्रसाद नहीं देते, उनको खुद बस नहीं आता, वो काम वाले को कह देते हैं कि फुला मिठाई की दुकान से इतनी किलो मिठाई लेना और इतने अहबाब को पहुंचा देना, ना मालिक उसकी शक्ल देखता है और ना बुतों के सामने चढ़ाया जाता है चढ़ावा, तो इसका इनके त्यौहार से, इनकी ईदों से कोई ताल्लुक नहीं है। कोरोना के सीजन के अंदर मुसलमान इतना झुके
کہ غیر مسلموں کی جو میت تھی جو عرتی تھی وہ ماں کو بیٹا نہیں دے رہا ہے, باپ کو بچے نہیں دے رہے ہیں, عرتی کا اٹھانا ان کے مذہب کا ایک حصہ ہے, یہ جائز نہیں ہے. ہاں جو چیزیں ان کے دھرم سے اور ان کے مذہب سے نہیں ٹکراتی ہیں وہ تو جائز نہیں, ان کا تعلق نہیں ہے. مثال کے طور پر ان کو امداد کرنا کہ بھائی جلانے کے لیے پیسہ نہیں ہے, سواری کا پیسہ نہیں ہے, کفن کا پیسہ نہیں ہے, یہ تو تعاون کر سکتے ہیں. لیکن جس طریقے سے مسلمان جنازہ اٹھاتا ہے اور جنازے کا اٹھنا مذہب کا ایک حصہ ہے, اسی طریقے سے ان کا عرتی اٹھانا ان کے دھرم کا ایک حصہ ہے. آپ اخوت بھائی چارگی خوب کیجیے گا, لیکن جو مذہبی ان کے علامتیں ہیں, شاعر ہیں جن کا تعلق ان کے دھرم سے ہے, جیسے کہ میں نے کہا کہ ایک غیر مسلم دیوالی میں مٹھائی دو قسم کی دیتا ہے, ایک وہ ہوتا ہے جو بتوں پر چڑھاوا چڑھاتا ہے, وہ تو وما اہل بھی غیر اللہ کے تحت حرام ہے, ناجائز ہے, اور تحفے کے طور پر وہ دکان والے سے آرڈر دے کر ہاتھ بھی نہیں لگاتا, بتوں کی شکل بھی وہ نہیں دیکھتی, مٹھائی باہر کا باہر کام والوں کے ذریعے سے یا کسٹمر کو خریدار کو دے دیتا ہے, اس کا کھانا جائز ہے. تیسرا جو عنوان ہے, میں اس لیے ابھی اس کو ختم کر رہا ہوں کہ ہر جمعہ کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جب مرکزی عنوان شروع کرتے ہیں تو سوالوں کا جواب دینے کا وقت ہی نہیں آتا, حتیٰ کہ دس دس پندرہ پندرہ سوالات باقی رہ جاتے ہیں. اور پچھلی مرتبہ بھی ایسے ہوا, لگے ہاں اب وہ دیر سے آنے والا محروم ہو جائے, اس کو شادی اور ولیمے کی پہلی سب کی فضیلت معلوم ہے, ابھی امام صاحب کا خطبہ نکاح ایجاب و قبول ہونے نہیں پاتا, دھڑا دھڑ دھڑا دھڑ ایسے بھاگتا ہے جیسے ماں کی موت آ گئی ہو اور باپ کی لاش گر گئی ہو, اور قاضی صاحب ہاتھ پھیر کر جب دیکھتے ہیں تو شادی محل تمام کا تمام دعوت پر حاضر ہے. جس کو شریعت کی اہمیت ہے اور علماء کے بیانات کی اہمیت ہے, جمعہ کی عظمت ہے اور مسجد کی محبت ہے, تو شروع میں آئے گا اور وہ ان سوالوں کا جواب جیسے کہ دیا جا رہا ہے وہ اس کو سنے گا. تیسرے نمبر پر ہم نے اس کو لایا ہے کہ شادی میں شرکت آج سمجھتے ہیں کہ محبت کی دلیل ہے, ہم نے جا کر رخا دیا اور برا بھی مانتے ہیں, اگر شادی میں بلایا نہ جائے رخا نہ دیا جائے تو خاندان والے دوست و احباب اتنا مل کر تھا, بیٹی کی شادی میں بلایا نہیں, بیٹے کی شادی میں بلایا نہیں, یہ کوئی ضروری چیز نہیں ہے. اس سلسلے میں حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم کے عالیہ کے خلیفہ اجل اور حضرت کے شاگرد حضرت مولانا صلاح الدین سیفی صاحب کا دو لڑکوں کا نکاح دو ہفتے پہلے گجرات کے اندر ہوا, مجھے بہت پسند آئی یہ بات, یہاں بیٹھ کر اسلامی معاشرہ کے بارے میں, نکاح کو آسان کرنے کے بارے میں اور اس کی فضیلتوں کے بارے میں تقریر کرنا بہت آسان ہے, لیکن پریکٹیکل عملی طور پر نمونہ بننا یہ بہت بڑا مشکل کام ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان میاں بیویوں کے جوڑے میں خیر اور عافیت کا معاملہ فرمائے, محبتیں الفتیں پیدا فرمائے. حضرت نے اعلان جاری کیا سوشل میڈیا کے اندر کہ جو لوگ حاضر ہیں, اہل محلہ ہیں یا قرب و جوار میں ہیں, عصر کے بعد یا مغرب بعد یا کبھی بھی جو وقت بتایا, آؤ محفل نکاح میں شریک ہو جاؤ اور چلے جاؤ. کوئی دعوت نہیں, کوئی کھانے پینے کا نظام نہیں, شواروں کا تقسیم کرنا یہ سنت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, ہمارے اکابرین نے بھی کیا ہے, تو اس سنت کی تکمیل کے لیے محفل نکاح کے اندر شواروں کو تقسیم کر دیا, یہ تو عام بات ہے, اس کو کوئی بھی کر سکتا ہے. دوسرا جو اس کا پیارے گراف ہے, یہ تیر بن کر دلوں کو چبھنے والا ہے, یہ تیر وہی برداشت کرے گا جس کو سنت سے محبت ہوگی. محفل نکاح کے اندر اس کو ضرور پڑھا جاتا ہے, النکاح من سنتی, نکاح میری سنت سے ہے, یعنی نکاح سنت کے مطابق کرنا چاہیے مسلمانوں کو. فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو
سنتوں سے اعتراض کرے گا، منہ پھیرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، وہ یہ نہ کہے کہ ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ یہ نہ کہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، آپ پر ایمان لانے والا ہوں۔ صاف کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تم چیخو چلاؤ نعرے بلند کرو، فمن رغب عن سنتی، جو راہ راست سے ہٹے گا سنت کے، فلیس منی، آپ نے اعلان کیا کہ وہ مجھ میں میرا شمار نہیں ہے، وہ ہماری امت میں سے نہیں ہے، دنیا کے اندر بھی رسوائی ہے، اور میدان محشر میں جب سورج ایک نیزے کے برابر ہوگا اور لوگ نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے، العطش العطش کہیں گے کہ پیاس لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے۔ اللہ کے حبیب پاک سرور کونین آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر دیا جائے گا۔ یہ آدمی یہ سوچ کر کہ دنیا میں بڑے بڑے دشمنوں کو آپ نے معاف کر دیا، کیچڑ ڈالنے والے کو معاف کر دیا، گندگی ڈالنے والے کو معاف کر دیا، گالیاں دینے والے کو معاف کر دیا، آج بھی یہی معاملہ ہوگا، چلو حوض کوثر سے جام لے لیں گے۔ اللہ نے آپ کے بارے میں فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے دونوں جہانوں کے لیے باعث رحمت بنا کر آپ کو بھیجا ہے، انسانوں کے لیے، جنات کے لیے، فرشتوں کے لیے، زمین کے لیے، جنگل کے لیے، پہاڑوں کے لیے، حیوانوں کے لیے، سب کے لیے۔ تو آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر کا جام دے رہے ہیں۔ قرآن میں اللہ نے صاف فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، کہیں گے یہ تو وہ امت ہے جس کو داڑھی اچھی نہیں لگتی تھی، میری شکل اچھی نہیں لگتی تھی، میرا عوامہ اچھا نہیں لگتا تھا، میرا کلچر اچھا نہیں لگتا تھا، میری تہذیب اچھی نہیں لگتی تھی، میرا طریقہ پسند نہیں تھا، فلموں میں کام کرنے والے زانی، فلموں میں کام کرنے والے حرامی، کتا کھانے والے، خنزیر کھانے والے۔ ایک فلم کے اندر جس عورت کو ماں کا رول دیا گیا تھا، وہ دوسری فلم کے اندر اسی کی عزت لوٹتا ہے، اسی کو باہوں میں لیتا ہے، اسی سے چمہ چاٹی کرتا ہے۔ اس کے یہاں ماں اور رنڈی کا کوئی فرق نہیں ہے، بیٹی اور بھگوڑی کا کوئی فرق نہیں ہے۔ آج مسلمان جب راجکمار کیا بیٹا مر گیا، اللہ تبارک تعالیٰ، ہم نے سنا ہے کہ وہ بھید بھاؤ نہیں کیا کرتا تھا، خیر خیرات کیا کرتا تھا، کافر کے لیے ہمیشہ کی جہنم ہے، یہ قرآن کا اللہ تعالیٰ کا وصول ہے۔ لیکن مرتے وقت اگر زبان پر کلمہ جاری ہو گیا، کون بہتر جانے، اللہ بہتر جانے، وہ خیر خیرات کیا کرتا تھا، صدقہ کیا کرتا تھا۔ کئی مسلمانوں کے اسٹیٹس کے اندر نہ امام کے بھوک کی فکر ہے، نہ معذن کی مخلصی کی فکر ہے، نہ مسجد کا لائٹ چلا گیا اس کی فکر ہے، نہ پانی کا میٹر کٹ گیا اس کی فکر ہے۔ آج تک، آج صبح تک بھی وہ اس کا بیٹا جو مر گیا تھا، اس کا اسٹیٹس میں ڈال رہے ہیں کہ وہ یہ کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا۔ ایک عالم سے محبت نہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرء ما من احب، جاؤ جمعہ میں ڈیڑھ بجے آؤ، دو بجے آؤ، ڈھائی بجے آؤ، چپلوں کے پاس کبے کے چیلی کے ٹھونگ مارو، کتے کی بھونک بھونک کر چلے جاؤ۔ ہندوستان آزاد ملک ہے، ہندوستان کے اندر دھرم پریورتن اگر کوئی کرتا ہے، یہ آر ایس ایس والے خوش ہو جاتے ہیں، بدل لو اپنے دھرم کو۔ قوم تمہیں جبرائیل آ کر کہا تھا کہ تم مسلمان بنو، کیا تمہارے پاس نکاح لائے تھے اور کہا تھا کہ داڑھی رکھو؟ داڑھی پسند نہیں، پردہ پسند نہیں، حلال کمائی پسند نہیں، نماز پسند نہیں، علماء پسند نہیں، معذین پسند نہیں، امام پسند نہیں، حافظ قرآن پسند نہیں، مدرسہ پسند نہیں، آر اے سی یا نار سی، وہ سی اے، یہ سب لا رہے ہیں یہ سب کرنے کے لیے۔ تم دستخطیں کر کر ایک اپلیکیشن لکھ کر مودی کے نام، امیت شاہ کے نام بھیج دو، تمہیں ناراضی کرنے کی ضرورت نہیں۔ ہم نام کے مسلمان ہیں، ہم چاہتے نہ چاہتے ہمارے کان کے اندر اذان دے دی گئی، اقامت کہہ دی گئی، ہمارے پیشاب کے چمڑے کو کاٹ کر پتنے کا نام دے دیا گیا۔ ہم دیکھو نا، آ کر سروے کر کر دیکھو، ایک محلے کے اندر 20,000 مسلمان رہتے ہیں،
19,000 दाढ़ी मुंडे मिलेंगे, 20,000 सवातीन रहती हैं, 19,000 बेपर्दियां रंडियों के नाचने गाने वालों के कपड़े पहनेंगे, शादी के अंदर पता नहीं लगता ये हिंदू के नुक्ते से पैदा हुई है या यहूदी के नुक्ते से पैदा हुई है या मुसलमान के नुक्ते से पैदा हुई है। किसी आलिम से पूछ भी लेते कि नेल पॉलिश जो अंगूठों को लगाई जाती है, नाखूनों को लगाई जाती है, एक सुई के सुराख के बराबर रिमो करते हुए अगर रह जाए क्या उसका गुस्ल होता है? मर्द से मुबाशरत करने के बाद, मुलाकात करने के बाद जब जुनूबी होती है, गुस्ल वो करती है, तो जो नेल पॉलिश एक सुई के नाके के बराबर बाकी रह जाता है क्या उसका वजू होता है? क्या उसका गुस्ल होता है? जब गुस्ल सही नहीं उसका वजू सही नहीं। और अल वजू मिताहुल जन्ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिताहुल सला भी फरमाया कि वजू नमाज की कुंजी है और जन्नत की कुंजी है। जब वजू ही नहीं हुआ, तेरे लिपस्टिक नहीं निकली, और खुदा ना करे इस हालत के अंदर इंतकाल हो जाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं एक तरफ सलाम फेरता हूँ तो दूसरी तरफ सलाम फेरने का मुझे यकीन नहीं होता, हो रहा है। फजर में आदमी आता है, जोहर में उसका जनाजा निकल जाता है। कोरोना के मौके पर इन लोगों के अरमानों का जनाजा निकला था, ताहिशात का जनाजा निकला था। अल्लाह ने कलाम पाक में फरमाया, फला तगुरन्नकुमुल हयातु दुनिया वला यगुरन्नकुम बिल्लाहि गुरूर इन अजलल्लाह इदा जा ला युअक्खर। ऐ लोगो, दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे के अंदर ना डाले। अभी ऐसा लगता है कि बचपना इन गलियों के अंदर गुजरा है, ऐसा लगता है नानी और दादी के गांव के अंदर जाकर नदी और तालाब के अंदर तांबस की नाव डालकर हम खेला करते थे। अभी ऐसा लगता है रेल की पटरी के पास जाकर जब ट्रेन गुजरती थी वो टाटा करते हुए, वो उनको सलाम करते हुए मजा आता है। ऐसा लगता है बड़ी तेजी के साथ कोई दुनिया का रॉकेट और दुनिया का सैयारा, चांद की अपनी हरकत और सूरज की अपनी हरकत इतनी तेज रही जितनी तेजी के साथ ये जिंदगी की रफ्तार कब्र तक जा रही है, मौत तक जा रही है। लेकिन इसके बावजूद इंसान धोखे के अंदर पड़ा हुआ है। बड़े से बड़ा इंसान हो, अल्लाह तबारक ताला ने खाने में पीने में हवा में नाम खत्म कर दिया हो, दुनिया की कोई ताकत एक सांस दे नहीं सकती। माँ तड़प रही है, माँ बिलख रही है, हॉस्पिटल के अंदर बेटा सोचता है एक चम्मच दूध उसके मुंह के अंदर डाल दो, जमजम का पानी डाल दो, पानी पीने का बिस्लेरी का मौलाना साहब का दम किया हुआ पानी डाल दो। अल्लाह का अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ इजराइल मेरी इज्जत और जलालत की कसम, खाने के दानों में पानी के कतरों में इसका नाम खत्म हो चुका है, वो पानी मुंह में रह जाता है, मलकुल मौत उसकी रूह कब करके ले चले जाते हैं। कौन क्या बिगाड़ लेता है? हमारे दादा मर गए, हमारे नाना मर गए, हमारे शेख मर गए, हमारे उस्ताद मर गए, किसी के जाने से दुनिया अंधेरी नहीं हो जाती। जाने के कुछ दिनों के बाद बीवी फूल लगाती है, मेकअप करती है, और फिर उसके बाद इसकी उम्मीदवार होती है कोई हमसे रिश्ता करे। वो स्वामी ना हलाल हराम की तमीज करता था, ना अल्लाह के पकड़ का उसको खौफ था, ना जहन्नम के लहू और पीप का उसका खौफ था। बिल्डिंग हराम के हराम के पैसों से तामीर की तो बोर्ड लगाया, आधा मिन फजल रब्बी, ये लिखना चाहिए था ये जहन्नम के सत्ते में बना है, ये हराम के सत्ते में बना है, ये माँ के साथ 36 मरतबा बलात्कार करने के सत्ते में बना है। हराम की बिल्डिंग पर आधा मिन फजल रब्बी लिखकर जोरू के नाम के साथ मंजिल का नाम रखता है, ये हबीबा मंजिल है, ये शकीला मंजिल है, ये जैदब मंजिल है। तू सात जमीन और सात आसमान के कलावे लगाकर और जमीनों आसमान के कदाने लेकर उसके पैर के अंदर डाल दे, तुझे कयामत के दिन एक नेकी की जरूरत होगी। अल्लाह कहेंगे दोनों पल्ले में खैर और शर, नेकी और बुराई, एक पल की कमी है जिस जोड़ू के लिए तू अपार्टमेंट बनाता। तुझे अपने कब्र की फिक्र नहीं, मरने के बाद जिंदगी की फिक्र नहीं, बहशत की फिक्र नहीं, कुल सिराज की फिक्र नहीं, फिर मरने के बाद मेरी जोड़ू का क्या होगा? खुदा बना बैठा है, फिरौन बना बैठा है,
आमान बना बैठा है, सद्दात बना बैठा है, ये शहीद खरीदी, कारपोरेशन की शहीद खरीदी, बीडीए की शहीद खरीदी, वो रिश्वतें दिया, वो हराम के नाम पर, वैलुल मुतफिफीन, कौन दाहक, कौन ताजिर, कौन कारखाने वाला। मैं तो मिंबर रसूल पर बैठकर इल्ला माशाल्लाह कुछ नेकोकारों को अलग कर उमूमी तौर पर मैं ये कहता हूँ कि हर औरत, हर मर्द चोर है, डाका डालना चाहते हैं, वो मजबूरी है कि उनकी हिम्मत नहीं होती। मैं कहता हूँ कि फूलन देवी उसको सलाम करना चाहिए, उसमें हिम्मत थी, वो डाका डालती थी। और ये वीरप्पन जो था, ये चंबल के जो डाकू थे, इनकी हिम्मत, इनकी ताकत, इनकी शुजात को दाद देना चाहिए। ये दाढ़ी रखकर मौका मिलता है, नकली मांस बेचता नहीं बेचता। आप मोहसिन भट्टी नाम का पाकिस्तान का एक आदमी है, यूट्यूब चैनल खोलता है। आप बाजार के अंदर जो 99 चीजें खा रहे हैं, कीड़े मकोड़े जहर, वो पुल जो है पैकिंग के अंदर और दीदा से पैकिंग के अंदर वो चीजें, आइसक्रीम हो या डिब्बे का दूध हो या डिब्बे का दूध हो, कोई नहीं बच रहा है। दवाई जो मेडिकल शॉप के अंदर आती है, एक्सपायरी डेट होता है, कारखाने वाले उसको लेकर जाते हैं और फिर वो डेट को मिटाकर नया डेट लिखते हैं। डाकू, मैं कहता हूँ कि वीरप्पन हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने के अंदर एक चोर का हाथ काटा गया। पहले तो ये है कि पहली चोरी के पकड़े जाने पर करी नुकते नजर से एक हाथ काटा जाता है, फिर उल्टा पैर काटा जाता है, फिर ये हाथ काटा जाता है, फिर सीधा पैर काटा जाता है। चारवीं मरतबा जब सीधा पैर काटा जाने लगा, हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जाकर उनके कदमों को चूम लिया और बोसा दिया। मुरीदीन ने कहा, कुलफा ने कहा, हजरत एक चोर के पैर पड़ रहे हैं यहाँ और चूम रहे हैं और उसकी इज्जत दे रहे हैं। हजरत जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं चोर को इज्जत नहीं दे रहा हूँ, उसकी इस्तकामत और उसकी साबित कदमी को इज्जत दे रहा हूँ। हाथ कटा, अपने पेशे से बाज नहीं आया, पैर कटा, अपने पेशे से बाज नहीं आया। ये इस्तकामत अगर मुसलमानों के अंदर हो जाए, बिला हिसाब किताब जन्नत के अंदर चले जाएंगे। अल्लाह तबारक ताला ने औलाद दी, औलाद नेमत उस वक्त है जो दुनिया में भी काम आए, आखिरत के अंदर भी काम आए। जब कियामत के दिन अल्लाह तबारक ताला हमारे किसी अमल की वजह से जहन्नुम का फैसला करेगा, औलाद हमें नेकियां दे, औलाद हमें जहन्नुम में जाने से बचा ले। वह औलाद जो दुनिया के अंदर भी बारिश से शर्म हो, लड़कियां गैरों के साथ भागकर चले जाए। हिंदुस्तान के अंदर और दीगर ममालिक के अंदर आप बताएं कौन सी ऐसी जगह है जहां लड़कियां शादीशुदा औरतें मर्दों के साथ जिना ना कर रही हो और मर्दों के साथ ना भागी जा रही हो। ये औलाद के लिए आज इंसान मर रहा है। भाई बार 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 ये जुमला कहता हूँ, हमारे लिए इतना काफी है कि 30 रुपये से हमारा गुजारा हो जाता है। किसी होटल के सफेद से दोस्ती कर लीजिए, कोई आदमी होटल के अंदर आया, उसको 3 परोठों की उसने ऑर्डर दी, कुरमे का ऑर्डर दिया, डेढ़ में तबीयत छक गई और डेढ़ बच गया, तो वो सफेद को कहिए कि बचा हुआ खाना दे दे, सुबह का नाश्ता दोपहर तक चल जाएगा। वो लेना तो लेगा या 10 रुपये भी वापस कर देगा। मर रहा इंसान औलाद के लिए, बीवी के लिए। कुरान ने कहा, कुरान पर तुम्हारा मेरा ईमान नहीं होगा, क्या अबू जहल ईमान लेकर आएगा, क्या उतबा ईमान लेकर आएगा, क्या अमित शाह और मोदी ईमान लेकर आएंगे। कुरान के किसी जबर का इनकार, कुरान के किसी जुमले का इनकार और किसी आयत का इनकार और किसी सूरत का इनकार बहुत दूर की बात, एक जबर एक जेर का कोई इनकार करेगा वो इस्लाम से निकलकर वो काफिर हो जाएगा। अल्लाह तबारक ताला कयामत के दिन उसे जहन्नम रसीद करेंगे और दुनिया के अंदर अजाब उसको घेर लेगा। यौम यफिरुल मरु मिन अखी व उम्मी व अबी व साहिबती व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिन्हुम यौम इज़िन शा'अन युग़नी। ये भान भाई का रिश्ता कफन की घाटी तक चलेगा, ये जुर्म मर्द का रिश्ता ये कफन की घाटी तक चलेगा। ये दुनिया तुम्हें धोखे में ना डाले, ये दुनिया तुम्हें राह हक से ना हटाए। वो ताजमहल बना
ताज महल के सिल्लड़ में निचली मंजिल के अंदर बनाने वाले की खबर शाहजहां की है, और जिसके लिए बनाया गया मुमताज महल उसकी खबर है। वो खबर चीख चीख कर कह रही है कि हमने बनाया लेकिन हमारा ये कब्रिस्तान बन गया। हराम की कमाई, किसी को तकलीफ देकर कमाना और किसी का दिल दुखा कर कमाना, नकली माल बेचना, आप याद रखो नाम मोहसिन भट्टी का यूट्यूब चैनल है। बाजार के अंदर 99% चीजें जहर की शक्ल के अंदर बिक रही है। हर इंसान दूसरे को मारना चाहता है, अपना पेट भरना चाहता है। क्यों? औलाद सुखी रहे, जोरू सुखी रहे। अगर ये जोरू कब्र में मन रब्बू का के सवाल के जवाब के वक्त आ जाती, हम साथ सलाम उसको करेंगे। अगर ये औलाद कियामत के दिन आ जाती, हम इसके साथ सलाम करेंगे। ये MBBS की डिग्री, ये LLB की डिग्री, ये इंजीनियरिंग की डिग्री, ये जज का होना, ये सब इसलिए है कि वो अपनी जोड़ों को बड़ी मुसीबत से, बड़े मुश्किल से आदमी पैसा कमाकर अपने बच्चे को लायर बनाता है, डॉक्टर बनाता है, इंजीनियर बनाता है, पुलिस अफसर बनाता है, जज बनाता है, फैक्ट्री का मालिक बनाता है। जैसे ही शादी की, वो जोड़ों का गुलाम हुआ, औलाद की परस्ती करना उसने शुरू कर दी। आप जाइएगा हिंदुस्तान के अंदर और पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका के अंदर जो ओल्ड एज होम है, बुजुर्गों के घर जिसको कहा जाता है, बूढ़े लोगों को देखभाल की जाती है, उनका बेटा अमेरिका के अंदर डॉलर कमा रहा है, सऊदी के अंदर रियाल कमा रहा है, एक एक दीवाने के लिए, एक एक वक्त की दवाई के लिए बाप एड़िया रगड़ रहा है। जब दुनिया में ये लायक काम नहीं आ रहा है, ये एडुकेट काम नहीं आ रहा है, ये जज काम नहीं आ रहा है, ये प्रोफेसर काम नहीं आ रहा है, मैं आंखें खोल रहा हूँ, मैं आंखें आपकी पर्दा हटा रहा हूँ आपकी आंखों से, मैं अपने बाप की नहीं बोल रहा हूँ, मैं अपने दादा की नहीं बोल रहा हूँ, मैं अपने मशाइख की नहीं बोल रहा हूँ। अगर जिंदा दिल हो, आंखों की बसारत के साथ दिल की बसीरत रखते हो, तो बताओ तो सही वो कौन औलाद है जो माँ बाप की फरमाबरदारी और माँ बाप का साथ यहाँ भी दे, कब्र में दे? वो कौन सी डिग्री है बताओ जिसके अंदर ये तरबियत की जाती हो कि माँ माँ के कलवे तले अल्लाह ने जन्नत को रखा है। सैयदना इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली और बहुत बड़े कुतुब अब्दाल बुजुर्ग और बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, उनके दर्द के हल्के लगा करते थे, वो हदीस बयान किया करते थे, वो मसाइल बयान किया करते थे। रात को जब थक हार कर सबसे पहले घर के अंदर जाते तो माँ के तलवों को चाटते, माँ के तलवों को बोसा देते। हजरत की वालिदा कहती, ऐ शाफी, अब तो तू बहुत बड़ा इमाम बन गया है, मुहद्दिस बन गया है, मुफस्सिर बन गया है, आलिम बन गया है, अल्लामा बन गया है, मुफ्ती बन गया है, अब मुझे शर्म आती है कि तेरी जुबान से तू मेरे पैरों को, मेरे तलवों को चाटे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अम्मी जान, जब तक तुम्हारी जान में जान रहेगी, रूह रहेगी, उस वक्त तक मैं काम करता रहूंगा, इसलिए कि मैं तुम्हारे पैरों को और तुम्हारे तलवों को नहीं चाट रहा हूँ, मेरे रब ने इन तलवों के पास जो जन्नत रखी है उसको मैं चाट रहा हूँ, कुछ भी काम नहीं आएगा। सूरह मुनाफिकून के दूसरे रुकू में अल्लाह फरमाता है, औलाद किसने दी? अल्लाह ने दी। माँ बाप किसने दिया? अल्लाह ने दिया। जिंदगी किसने दी? अल्लाह ने दी। मौत कौन देता है? अल्लाह देता है। ये बच्चे अल्लाह के दिए हुए तो है, माँ बाप के मिलने से सारी दुनिया मिलती है, सबको बच्चे क्यों नहीं होते? कोई गुड औरत क्यों हो जाती है? कोई मर्द ना मर्दा क्यों बन जाता है? यह वो लिमय शाहू इनाता वो लिमय शाहू सुपुर वो मई शाहू अकीमा। लड़के देना अल्लाह का काम है, लड़कियां देना अल्लाह का काम है, बांध बनाना अल्लाह का काम है, ये सब उस वक्त काम आएंगे। आज जो हालात हिंदुस्तान के अंदर हैं और मौजूदा हुकूमत की तरफ से जो प्रेशर डाला जा रहा है, इर्तिदाद का दौर दौरा है, मुर्तद है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को कैसे पता चला कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है? वो ईमान मुजमल के रास्ते से गए थे, वो ईमान मुफस्सल के रास्ते से गए थे। उलमा
डॉक्टर बनाने से मना नहीं करते, उलमा इंजीनियर बनाने से मना नहीं करते। उलमा कहते हैं पहले मुसलमान बनाओ, जान चली जाए और दम निकल जाए, माँ की कदर करो, बाप की कदर करो, उलमा की कदर करो, ईमान को बचाओ। टकों के अंदर बिकने वाला धर्म वो ईमान नहीं हो सकता, वो इस्लाम नहीं हो सकता। हजरत आसिया जो फिरौन की बीवी थी, वो कौन से कानका की पड़ी हुई थी, वो कौन से दारुल देवबंद की बारिश थी, वो कौन से मदाहिब और इस्लाहुल बलाग की पड़ी हुई औरत थी। ईमान को पहचान लिया, हराम से इंसान बचता है तो अल्लाह तबारक ताला उसकी अकल के पर्दे हटाकर ईमान से उसको वाकिफ कराते हैं, इस्लाम से वाकिफ कराते हैं। आज बयान क्यों असरअंदाज नहीं हो रहा है, आज बयान क्यों सुन समझ में नहीं आ रहा है? जिन लोगों के चेहरे पर सुन्नत नहीं है, क्या उनको मालूम नहीं कि कफन में लिपटने के बाद दाढ़ी नहीं आती, कब्र में जाने के बाद दाढ़ी नहीं आती? कब्र में जब ये दो सवाल किया जाता है, मन रसूल बोईसा फीकुम, वो कौन सा पैगंबर है जो तुम्हारे दरमियान नबी बनाकर भेजा गया, ये दूसरे नंबर का सवाल है। मुर्दा जब कब्र के अंदर, कब्र की दहशत, कब्र की तन्हाई, बीवी की छूटने का गम, औलाद को छूटने का गम, माँ बाप को छूटने का गम, ये बंगला धरा के धरा रह जाएगा, ये हबीबुन्निसा मंजिल, ये करीमुन्निसा मंजिल तुम्हारे मैयत के गुस्ल के लिए भी वो बीवी जगह नहीं देगी, वो किराएदार जगह नहीं देंगे। जो दुनिया में तुम्हारे मरने के बाद एक चम्मच जमजम डाल नहीं सकते, कलीमा नहीं पढ़ा सकते, अपने घर के अंदर गुसल नहीं दे सकते, वही जोरू अंदर से कहेगी पापाने और पेशाब की जगह से फुजला निकल रहा है, टाइल्स मार्बल गलीज हो रहे हैं, नाक से खून के डल्ले निकल रहे हैं, जिस्म से बदबू आ रही है, बिहार से लोग मयत को देखने, उनके चचा मामा औलाद बेटी बेटी आए हैं, उसके बावजूद कहेंगे रात का अंधेरा हो गया, असर में उठाने से पहले जोहर को तुझे भेजने की फिक्र की जाती है, न जोरू साथ आती है न औलाद साथ आती है। सूरह मुनाफिकून के दूसरे रुकू में अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, तेरा माल तेरी औलाद अल्लाह की याद से काफिल ना करे। इन बच्चों की आज पूजा की जा रही है, जिस औरत के लिए तू सरे बाजार फर्ज लेकर उठा होता है, अर्जेंट बीवी ने कहा मुझे ये मांग दिलाओ, मुझे ईद के अंदर ये जोड़ा दिलाओ, बेगम ने कहा मैं ये खाना खाना चाहती हूँ, जेब में पैसे नहीं, हाजी साहब के पास जाकर कर्ज लिया और ये कहा मेरी अम्मा बीमार है, हार्ट की पेशेंट हो गई, एम्बुलेंस के लिए पैसा नहीं, इलाज अबू कहे कि जोरू साड़ी पहनना चाहती है बनारस की, जोरू गले में मान लाना वो चप्पल लेकर गाड़ेगा, मुझे मेरी जोरू की फिक्र छोड़कर तेरी जोरू की फिक्र, वो कहता है माँ को हार्ट अटैक आ गया, स्कूल से बच्चे को भेज दिया गया फीस ना होने की वजह से, तब वापस करोगे, 3 दिन बाद वापस करेंगे, महीने के बाद वापस करेंगे, महीना हुआ 3 दिन हुए और इसने फोन किया भाई आप अपने घर की माँ की मौता के लिए और बच्चे की स्कूल की फीस के लिए पैसा लेकर गए, अब लहजा बदल गया, अब जुबान बदल गई, देरी भी मरनी कहीं को क्या मर पर चले जा रही, जुबान क्या थी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जनाजा आता पूछते इस पर कर्ज है, कर्ज हल्का है तो बैतुल माल से आप इनायत फरमा देते, कर्ज ज्यादा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते इसका वारिस या तुमने का कोई आदमी नमाज जनाजा पढ़ा दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मकरूज होकर मरेगा, कर्ज लेकर डुबा कर मरेगा, उसकी रूह जमीन और आसमान के दरमियान लटकती रहेगी, भटकती रहेगी। जोरों को कुछ करो, कुरान कहता है ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें गाफिल ना करे। कैसे गाफिल? बच्चा हम हॉल के अंदर बैठकर न्यूज देख रहे होते हैं, क्रिकेट मैच देख रहे होते हैं, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का मैच देखा होगा,
تالیاں بجائی ہوں گی, مٹھائی تقسیم کی ہوگی, ایک ایسے وقت کے اندر کہ ہندوستان کے مسلم علاقوں کے اندر اور مسلم محلوں کے اندر 600 کی تعداد کے اندر مسلم پرسن اللہ کا سروے ہے کہ 600 کی تعداد کے اندر شادی شدہ عورتیں غیروں کے ساتھ جا کر مندر کے اندر پنڈت کے ذریعے سے آپ کے پھیرے لے رہی ہے. میرے حبیب صاحب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی کلمے کے خاطر طائف کے سرزمین کو گئے تھے. کوئی بزنس کا معاملہ نہیں تھا, کوئی کاروبار کا معاملہ نہیں تھا, کوئی رشتہ داری نہیں تھی. یہ سوچا مکے والے کلمہ نہیں قبول کر رہے ہیں, اسلام نہیں لا رہے ہیں, مومن نہیں بن رہے ہیں, نہیں بن رہے ہیں. شاید طائف کے لوگ نرم دل ہیں, وہ لوگ مومن ہو جائیں گے, وہ لوگ مسلمان ہو جائیں گے. دو مرتبہ آسمان کے فرشتے بھک کر روئے تھے, آنسو بہا کر روئے تھے. ایک طائف کی سرزمین کے اندر میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل میں ڈر رکھ کر, دل میں تڑپ رکھ کر امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, اللہ نے آپ کے اوپر قرآن کو نازل کیا اور معراج کے اندر تمام نبیوں کا امام بنایا, تمام رسولوں کا امام بنایا. قرآن سورہ نجم میں کہتا ہے, ثم دنا فتدلا فكان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى ربه ما اوحى. جہاں جبرائیل میکائیل اسرائیل فرشتوں کے قدم رک گئے, وہاں اللہ نے کہا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میرے پیارے ہو, محبوب ہو. قرآن سورہ نجم میں کہتا ہے, ثم دنا فتدلا, قریب ہوئے, اتنا قریب ہوئے جتنا تیر اور کمان ملے ہوئے رہتے ہیں. جب کمان کے اندر تیر رہتی ہے, کوئی فاصلہ کوئی ڈسٹینس نہیں, ملا ہوا رہتا ہے. فقال قاب قوسین او ادنا فاوحى الى ربه ما اوحى. وہ خالق و مخلوق وہ حبیب و محبوب کی وہاں گفتگو چل رہی تھی. وہ اللہ تبارک تعالیٰ جس نے نبی کے سینے کی قسم کھائی, جس نے نبی کی صبح اور نبی کے شام کی قسم کھائی, وہ شمس و ضحاها واللیل اذا یغشی, نبی کے فجر کی قسم کھائی, والفجر ولیال عشر, وہ اللہ جس نے نبی کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑا تھا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ عرش پر لکھا ہوا تھا, وہ اللہ تبارک تعالیٰ ذرا سی کوئی بھول ہونے جا رہی تھی کہہ دیا, انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تاخر, پچھلے اگلے تمام بھول آپ کے باپ ہیں. وہ اللہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہد کے متعلق کہا تھا کہ میں شہد استعمال نہیں کروں گا, کہا تبتغی مرضات ازواجی واللہ غفور رحیم, بیویوں کو خوش کرنے کے لیے شراب سے دور ہو گئے. پھر کہا, کوئی کمینہ کوئی بدزار نبی کے تعلق سے دل میں بہت گمان نہ کرے, واللہ غفور رحیم, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا. کیا ضرورت تھی تہجد پڑھنے کی, کیا ضرورت تھی صلاۃ الحاجہ پڑھنے کی, صلاۃ التشکر پڑھنے کی, اشراق پڑھنے کی, عوابین پڑھنے کی. ہم جیسے گناہگار حرام کے اندر ہماری زندگی, ہماری صبح جورو کے لیے, ہماری رات جورو کے لیے, کوئی مائی کا لال بتائے کہ قبر کے اندر آ کر ہماری جورو نے ہمارے سوالوں کا جواب دیا ہے. قیامت کے دن ہماری جورو ساتھ دے گی, ہماری اولاد ساتھ دے گی, ماں کے پیٹ میں جو روزی لکھی گئی ہماری جورو کے لیے ہماری لکھی گئی, ماں کے پیٹ میں جو زندگی لکھی گئی ہماری جورو بچوں کے لیے. میں نفرت نہیں ڈال رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیرکم خیرکم لی اہلی وانا خیرکم لی اہلی, تم نے کہا بہترین آدمی بیوی بچوں کے ساتھ بہترین سلوک کرنے والا ہے. بہترین سلوک کرنا الگ معاملہ ہے, جورو کے لیے جینا, اولاد کے لیے جینا, جورو کے لیے مرنا, اولاد کے لیے مرنا. ڈیڑھ گھنٹہ کما کر 24 بچوں کو کھلا سکتے ہو. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب سفر سے واپس ہوئے, آپ کا معمول تھا کہ بیٹی سے مل کر جاتے سفر میں اور لوٹ کر آتے بیٹی سے ملاقات کرتے, دروازے پر کھڑے ہو گئے اور آواز دی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, من دخل باب, کس نے ابھی دروازے کو کٹکھٹایا ہے؟ کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فاطمہ ابو تیرا ابا ہے,
तू नहीं पहचानती। अब्बा वो मसला नहीं, किसी और की आवाज आ रही थी, ये मेरे सहाबी इमरान इब्ने हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। कहा अब्बा आपके आने की इजाजत है, आ उनके आने की इजाजत नहीं है। मेरे जिस्म पर कपड़ा है, हसन की बा है, हुसैन की बा है, अलमारी खोलो धड़ाधड़ धड़ाधड़ साड़ियां निकलेंगी, कपड़े निकलेंगे, जोड़े निकलेंगे। और जब ईद आएगी, बेटी की शादी होगी, रिश्तेदार की शादी होगी, कहेगी कि घर में कपड़ा नाम की कोई चीज नहीं है, तुमने क्या खिलाया, तुमने क्या खिलाया। इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कहा अब्बा आप तो आ सकते हैं, वो आपका सहाबी नहीं आ सकते। कहा कि क्यों बेटी, जो चीज मैंने चादर ओढ़ी है, अगर मैं पर्दा कर दूं, जिस्म को टाट जो जमीन पर लगाना पड़ता है, जो चावल के मूटे आया करते थे पहले क्वीन के, वो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जाना भी है, कौन है? मैं कहता हूँ सिलम में रहने वाली औरत, झोपड़ पट्टी में रहने वाली औरत, अब उसको उसका मर्द कपड़ा देना बंद कर दे, सुबह कियामत तक, मौत के आने तक वो कपड़े चलेंगे, वो चप्पलें चलेंगे, वो बर्तनें चलेंगी, और जो स्टाफ कर रखा है वो चल सकता है। ये सैयदतुन्निसा अहलिल जन्नती फातिमा जो मिंबर पर सदा लगाई जाती है, ये जन्नती औरतों की सरदार है। कियामत के दिन ये जब उठेंगी और जन्नत जाने लगेंगी, अल्लाह तबारक ताला आवाज लगाएगा, फिल्म में नाचने वाली, गाने वाली, शर्मगाह को उछालने वाली और पाखाने की राह से अपनी तरफ मायल करने वाली, हिजड़ियों के, रंडियों के, नाचने वालों का लोग आशीष हैं, इनको कभी मैं अल्लाह की कसम मेहराब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठकर कसम खाकर कहता हूँ, गूगल के अंदर जाओ और जाकर कहो ये कैटरीना है, ये पुनः गंदी औरत है, ये बगैर मेकअप के कैसे लगती है, ये स्क्रीन पर आने के लिए होठों पर कुत्ते का खून लगाना और चेहरे को अलग होता है, आंखों का अलग होता है, भवों का करने का मेकअप अलग होता है, बालों का करने का अलग होता है, और आंखों के अंदर और दांतों के अंदर मेकअप करने वाला, इनको आप सर्च करो। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मॉडल क्यों नहीं पसंद आता, आपका नमूना क्यों नहीं पसंद आता? जन्नत के अंदर अचानक ऐसा वालू होता है कि सूरजों की बरसात हो गई, चमक दमक से वो मोती का महल चमकने लगा, ये हीरों का महल चमकने लगा। एक दूसरे से पूछते हैं ये चमक कैसी, ये दमक कैसी, बात पहुंचती पहुंचती हजरत अली करमल्ला वजू तक जाती है। सईदना अली करमल्ला वजू फरमाते हैं मेरी बेगम, मेरी जौजा हजरत फातिमा ने मुस्कुराया है, जन्नत की चमक कर आपकी चमक गालिब आ गई, आपके दांतों से निकलने वाला नूर ये गालिब आ गया। आप तो ऐसी औरत जो आज किसी बिस्तरे की जीनत बने, कल किसी बिस्तरे की जीनत बने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कम रखा था, क्या देने से बाज रह गए थे, वो हजरत फातिमा जब जन्नत को जाने लगती हैं, फरिश्तों के जरिए से ऐलान कराया जाता है, ऐ लोगो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी, जन्नत की औरतों की शहजादी, जन्नत की जीनत आज गुल सिराज से होकर अपनी मंजिल की तरफ जा रही है। ऐ पैगंबरों, ऐ रसूलों, ऐ वलियों, ऐ अजमीरी, ऐ बख्तियार काकी, ऐ निजामुद्दीन औलिया, ऐ शाह मोहम्मद इलियास, ऐ फुला फुला, अपनी निगाहों को पस्त करो। आज हजरत अली की बीवी, नबी की साहिबजादी और जन्नती औरतों की सरदार अपनी सवारी पर जन्नत को जा रही है। ये मकाम, ये मर्तबा कैसे मिलेगा? ऐसे मिलेगा मेकअप करने से और बूढ़ी जवान बनने से। बनाओ, कियामत के दिन पता लगेगा। इसकी दुनिया के अंदर ये हालत है। नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम की जैसे दो चादर आती है, नीचे लुंगी की चादर, ऊपर वाली चादर, वो चादर जो कमीज की चादर थी, ऐसा हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ। उसके बाद जब आप वो पर्दा पड़ गया एक चादर का, एक चादर जिस्म में थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले गए तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सीने से चिमट कर रोने लगी, मुंडों पर
آپ سب نے چہرے کو رکھ دیا, آنسو اتنے بہے اتنے بہے. تم کو فلموں کی ساس اور بہو کے سیریل پر رونا آتا ہے, تمہیں اس لیے رونا آتا ہے کہ فلم کے اندر مالک مکان کرایہ دار کو نکال دیتا ہے. نبی کے رونے پر رونا نہیں آیا. حضرت پاک یا آنکھ کا قطرہ, یہ ہیرو پر رونا, یہ ہیروئن پر رونا, یہ جہنم کا لہو ہے, یہ جہنم کا پیپ ہے. اللہ کے نبی کو یاد کر کے رونا, قبر کو یاد کر کے رونا, محشر کو یاد کر کے رونا, صحابیات کے واقعات کو یاد کر کے رونا. میرے رب کی قسم, جسم کے جس حصے پر یہ آنکھ کا آنسو کا قطرہ پڑے گا, اللہ تعالیٰ اس جگہ پر جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیں گے. ہنسو, مزہ کرو, کامیڈی سیریل دیکھو, کامیڈی مناؤ اور پکنک کو جاؤ, خوشیاں مناؤ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ابا حضور, وہ کون فاطمہ, وہ کون ابا حضور, وہ کوئی ایم ایل اے, کوئی ایم پی, کوئی منسٹر, کوئی وزیر اعلیٰ, کوئی وزیر اعظم, وہ امام الاولین ہے, وہ امام الاخرین ہے, وہ سید الاولین ہے, وہ سید الاخرین ہے, وہ ساقی کوثر ہے, وہ شافی محشر ہے, وہ امام الانبیاء ہے. یہ وہ ذات ہے کہ اللہ نے اپنے نام کے ساتھ ان کے نام کو جوڑا ہے. رونے لگی اور کہا, ابا حضور, تین دن ہو گئے کہ آپ کی بیٹی فاطمہ کے پیٹ کے اندر کوئی رقمہ داخل ہو گئے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اس میری یا فاطمہ بنتی, اے میری بیٹی فاطمہ, صبر کر لے, جنت میں اللہ تعالیٰ وفیہ ما تشتہی الانفس وتلذ العیون, جو چاہے گی میں تجھے دلاؤں گا, یہ میرا وعدہ ہے. چار دن کی زندگی ہے فاطمہ, صبر سے زندگی گزار لے اور باپوں کی زندگی کو برداشت کر لے. تیرے تین دن کا معاملہ ہے, میں تیرا باپ محمد اپنے رب کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں, بیٹی فاطمہ, تیرے باپ کے پیٹ کے اندر تین سات دن سات رات ہو گئے کوئی حلال رکنا روٹی کا ٹکڑا اور کھجور کا ٹکڑا اندر جائے ہوئے. ان قربانیوں کے بعد یہ نماز ہم تک پہنچی تھی, یہ روزہ ہم تک پہنچا تھا, یہ دین ہم تک پہنچا تھا, یہ قرآن ہم تک پہنچا تھا, یہ مسواک ہم تک پہنچا تھا, یہ مسجد ہم تک پہنچی تھی, یہ کعبہ ہم تک پہنچا تھا. کل قیامت کے دن کہو گے کہ نہیں, میری جرو کے واسطے میں تباہ ہو گیا, برباد ہو گیا, کھا نہیں سکتا, پی نہیں سکتا, شوگر کی بیماری اور بی پی کی بیماری, ہارٹ کی بیماری, پرہیز دے نہیں سکتا, دل نہیں. اب کرو کہ یہ زمین خریدو, وہ زمین خریدو, پیڑے کا مکان بناؤ, کچھ بھی کام آنے کا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان کی کمائی جو خرچ ہوتی ہے وہ بدترین راستہ عمارتوں کا بننا ہے, اور زمین پر, مٹی پر, اینٹ پر, ڈھیلے پر محنت کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اور میں نے جب دیکھا میری بیٹی کے جسم پر جو پھول اور گلاب سے زیادہ نرم تھا, ٹاٹ کے نقوش بیٹھے ہوئے تھے. ٹاٹ کے, جب انسان بہت دیر تک کسی چیز پر بیٹھتا ہے اس کے نشانات اس کے جسم پر لگ جاتے ہیں, ہاتھوں پر اور چہرے پر ان کے ٹاٹ کے نشانات تھے. کیا بیتی ہوگی, کیا پر گزری ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حالت کے اندر زندگی گزاری. ایک جنگ کے اندر جعفر طیار غالباً غزوہ موتا ہے, دیر سے آؤ, کہاں چلتی ہے تمہاری, ایئرپورٹ کے اندر دیر سے جا کر بچ سکتے ہو, تمہیں بس اڈے میں بچ سکتے ہو, سنیما تھیٹر میں بچ سکتے ہو, ڈاکٹر کے پاس ٹائم لے کر بچ سکتے ہو, کہاں بچ سکتے ہو. یہ اللہ کا دین ہے, یہ اللہ کا قرآن ہے, یہ اللہ کا مذہب اسلام ہے. یہاں ڈیڑھ کو بھی آئے تو کوئی پوچھنے والا نہیں, دو کو آئے تو کوئی, کرو آرام راگ نہیں کرو, داڑھی منڈاؤ پھر بھی مسلمان. میں تو یہ کہتا ہوں, یہ ماپ لنچنگ جو ہو رہی ہے, اللہ ناراض ہو کر جو مومن اور مسلمان ہونے کا دعویٰ کر کر غیر ایمانی غیر اسلامی حرکتیں کرتے ہیں, شاید اللہ ان کے ساتھ پکڑ دھکڑ کا معاملہ کر رہا ہے. آپ پاسپورٹ کا فارم فل اپ کرتے ہیں, میں کہتا ہوں ان کا گر جانا, نقطے کا لگ جانا, ریل سے بچے کا قلم ہلا دینا, یہ بہت دور کی بات ہے. یہ مکھی آ کر ڈاٹ ڈال دے, کیا آپ کا وہ پاسپورٹ کا اپلیکیشن کامیاب ہوگا؟ اتنے بڑے لاکھوں
शैतान की लिपस्टिक, कुत्ते सुअर के खून से बनाए हुए नेल पॉलिश, एक सुई के नाके के बराबर होना मुश्किल हो सकता है। ये इतना सस्ता बना हुआ है, कोई पैर इधर कोई पैर उधर, मर्जी में आया तो पड़ा, मर्जी में आया तो नहीं पड़ा, चलाओ ना पुलिस थाने में चलाओ। जब सर्कल एसीपी डीसीपी का फोन आता है और काम से धंधे से जाते हैं घर के अंदर, बेगम कहती है अभी कोर्ट से फोन आया था, थाने से फोन आया था, थाना खाया जाता है तुम्हारा, नींद आती है तुम्हारी, अय्याम सलाह ये मौजूद की पुकार नहीं है, अय्याम सलाह ये मौजूद की पुकार नहीं है, ये जाकर हजरत बिलाल हबशी हजरत अबू महजूरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मिलती है। हजरत अबू महजूरा हजरत बिलाल हबशी की अज़ा नबी से जाकर मिलती है, नबी से फिर हजरत इब्राहिम को जाकर मिलती है और इब्राहिम से अल्लाह को जाकर मिलती है। ये खत जो पोस्टमैन दिया इसके बाप का लिखा हुआ नहीं है, ये टेलीग्राम ये मनी ऑर्डर ये पोस्ट मास्टर का नहीं है, इससे इसका ताल्लुक पोस्ट ऑफिस से है, पोस्ट ऑफिस का ताल्लुक हेड पोस्ट ऑफिस से है, हेड पोस्ट ऑफिस का ताल्लुक मद्रास से है, मद्रास का ताल्लुक बॉम्बे से है, फिर बॉम्बे का ताल्लुक वहां पर जिसने ये पार्सल कोरियर किया था और भेजा था उससे इसका ताल्लुक है। मजाक करो मौजूदों का, हयाल सलाह अल्लाह की पुकार है, हयाल सलाह अल्लाह की पुकार है, दाढ़ी रखना अल्लाह की पुकार है, पर्दा करना अल्लाह की पुकार है, हलाल खाना अल्लाह की पुकार है, सूद से बचना अल्लाह की पुकार है, रमजान के रोजे रखना अल्लाह की पुकार है, सबका करना अल्लाह की पुकार है। एक नुक्ता पासपोर्ट एप्लीकेशन के अंदर मक्की हक डाले, नुक्ता हो जाए पासपोर्ट ऑफिस के अंदर दो तीन काउंटर होते हैं, कहीं ना कहीं उसको रिजेक्ट किया जाता है। नमाज के अंदर जोरू का ख्याल, नमाज के अंदर सीरियल का ख्याल, वजू सही किया नहीं किया, एक मरतबा वजू करने के बाद कभी किसी आलिम को बताया कि मेरा वजू सही है कि गलत है, कभी कोहनिया सूख गई कभी एड़िया सूख गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वैलु लिल आकाबी मिनन नार, वो हिस्सा जो एड़ियों के अंदर सूख जाता है वो जहन्नम में जाने के बराबर है। दुआए कुनूत आता नहीं, सूरह फातिहा आता नहीं, कलाम पाक की सूरतें आती नहीं, क्यों बने मुसलमान? कह दो ना ये नारसी करने वालों को, सुप्रीम कोर्ट को करोड़ों रुपए खर्च कर रहे हैं, टीचरों को ड्यूटी पर लगा रहे हैं एनआरसी करने के लिए, सीए करने के लिए, तुम कर रहे हो मुर्तद बनाने के लिए। हमें नबी का चेहरा पसंद नहीं है, हमें नबी की टोपी पसंद नहीं है, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की शर्म हया की चादर पसंद नहीं है। हम स्टेशन पर बुलाने से पहले चले जाएंगे, 7 बजे मगरिब के बाद बुलाया था, 5:30 बजे कुत्ते सुअरों की तरह चपते हुए गेट के पास हाथ बांध कर खड़े होंगे, कांस्टेबल को पूछा जाएगा, ये सही को पूछा जाएगा, नहीं साफ विजिट में गए हैं, साफ दौरे पर गए हैं, अजान कितना वक्त पहले दी जाती है, अजान किसकी पुकार है, अजान के अंदर किसका ऑर्डर किया जा रहा है, खड़े होकर पेशाब करने वाले का डर है, हुकूमत का डर है, लाठियों का डर है, जेल खाने का डर है, कैद खाने का डर है। अल्लाह के जहन्नम कोई मजाक है? अल्लाह के कब्र का अजाब कोई मजाक है? कब्र के सांप कोई मजाक है? कब्र का बिच्छू कोई मजाक है? जुम्मा की नमाज के बाद आओ मैं माचिस जलाकर तुम्हारी उंगली पर रखता हूँ, मैं भी देखता हूँ कितने सेकंड कितने मिनट तुम बर्दाश्त करोगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहन्नम की आग दुनिया की आग से 70 मरतबा ज्यादा दहकाई गई है। अगर जहन्नम की आग को सुई के नाके में रखकर दुनिया के किसी कोने में रख दिया जाए, 7 जमीन 7 आसमान जलकर खाक हो जाएंगे। जो आदमी नमाज छोड़ा वो दूर की बात है, नमाज को कजा किया वो दूर की बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फकद कफर, जो जानबूझकर नमाज को छोड़ा वो कुफर में दाखिल हो गया, इस्लाम से उसका हिस्सा निकल गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो फजर की नमाज में गफलत से सो गया, अजान सुना था, अस्सलातु खैरु मिनन नौम,
سنا تھا، اس نے دیکھا تھا کہ گلی کے کتے اور سور جگ گئے ہیں، میں ان سے بدتر کمبل اوڑھ کر حالت جنابت میں غسل کے پر ہوتے ہوئے ناپاک بیوی کے بغل کے اندر میں سو گیا ہوں، اور وہ سو گیا اشراق کے وقت 11 بجے جب بھوک کی تمازت ہوئی، بیگم نے کہا اجی ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے، روٹیاں سخت ہو رہی ہیں، اب جا کر کلی کر کر بیٹھ گیا، کہا کہ میں تو نمازیوں فجر پڑھ لوں گا، تو وہ جو فجر پڑا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 2,80,00,000 برس اپنے وقت کو چھوڑ کر آئندہ وقت میں پڑھنے قضا پڑھنے چھوڑنے کی نہیں، جمعہ پڑھ کر جمعہ تک نمازوں کو چھوڑنے کی سزا نہیں ہے، یہ ایک وقت کی نماز کو ایک حقوق جہنم میں جلے گا، اور حقوق کی مقدار حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ نے فرماتے ہیں 2,80,00,000 برس اس کو ایک نماز کے چھوڑنے پر جلنا پڑے گا، وہ داڑھی منڈائی، وہ شراب پیا، وہ ڈرگ پیا، وہ نشہ پیا، وہ ماں کی نافرمانی کی، وہ باپ کی نافرمانی کی، اور ترازو کا پلڑا مارا اور جھوٹ بولا، داہک کو دھوکہ دیا، قرضوں کو ڈبایا، زمین کو ڈبایا، میراث کا مال ہڑپ کر گیا، یہ سب داد کی بات ہے، اے کوئی مے کلال ہم بھی دیکھیں، ہم بیڑی کا چرکا دیں گے، سگریٹ کا دیں گے، ماچس کا تلی کا دیں گے، وہ آگ جو سوئی کے ناکے کے برابر دنیا کے کسی کونے کے اندر اٹکا جائے، صاف زمین صاف آسمان اللہ سے کہتے ہو تو آنکھ لگانا تو لگا، تو جہنم میں بھیجنا تو دیکھ، ہم نماز چھوڑیں گے، ہم داڑھی منڈائیں گے، عورتوں کو گندے پر کپڑے پہنائیں گے، ہم چپن چلائیں گے، ہم ماٹی کھیت کے گھر میں رہیں گے، کس سے لڑ رہے ہو؟ اگر ہمت ہو کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے ایک واچمین جو تھانے کا ہوتا ہے، پولیس اسٹیشن کا کانسٹیبل ہوتا ہے، ذرا لڑ کر تو دیکھو، ذرا مقابلہ کر کر تو دیکھو، حکومت کے کاریگروں کے ساتھ، ٹیکس آفیسر کے ساتھ ذرا مڈبھیڑ کر کر دیکھو، اللہ کو تم کھلونا سمجھتے ہو، مسجد کو مذاق بناتے ہو، کٹیا تو کٹ لیا، نہیں پڑا تو نہیں پڑا، دوسری رکعت میں آیا، چوتھی رکعت میں آیا، کہاں چلتی ہے تمہاری؟ ودھان سبھا میں چلتی ہے، ریلوے اسٹیشن میں چلتی ہے، ایئرپورٹ میں چلتی ہے، ہاسپٹل میں چلتی ہے، جو ٹائم اپارٹمنٹ کا تم نے لیا 4 بجے 5 بجے جاؤ، وہاں پر موقع نہیں ملتا، یہ نماز کو مذاق تم نے بنایا، یہ داڑھی کو مذاق تم نے بنایا، سوال پیغمبروں کی سنت اپنے چہرے سے نکال کر، یہ یہودی نہیں تھا، یہ عیسائی نہیں تھا، یہ فرقہ پرست نہیں تھا، یہ مسلمان کے نطفے سے پیدا ہوا تھا، نہار پہ 7,00,000 پیغمبروں کی سنت، پیشاب کی نالی میں اس نے ڈالا، پاخانے کی نالی میں اس نے ڈالا، کرو آج چل رہا ہے، بیوی خوش رہے، اولاد خوش، بچوں کی پرستش کی جا رہی ہے، ایل سی ڈی کے اندر میچ دیکھتا ہے، بچہ آ کر کہتا ہے ابو ابو مجھے کارٹون دیکھنا ہے، تو بچوں کے کمرے کے اندر الگ ایل سی ڈی لگائی جا رہی ہے، بعض عورتیں جو مردوں کو ڈباتی ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ہمارا پڑھنا کمزور ہو رہا ہے، تو بچوں کی غلط کاری پر بھی وہ باپ مارنے آتا ہے، ماں گھڑا دیتی ہے، اے چھوڑو یہ ابھی بچہ ہے، ابھی اس نے کیا کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 سال کی عمر کے اندر نماز پڑھاؤ، 10 سال کے اندر لکڑی لے کر مارو، ان کے ساتھ سختی کا نام ادا کرو، لیکن ماں جو شیطان کی ایجنٹ ہے، اس کے پاؤں کے قدموں تلے جنت نہیں اللہ کی بنائی ہوئی جہنم ہے، وہ باپ تربیت بھی کرنا چاہے اپنی ایک الگ پارٹی بنا کر بچوں کے گناہوں پر، بچوں کی شرارتوں پر، گھر میں شیشہ ٹوٹ گیا، کھڑکی ٹوٹ گئی، یا کوئی حادثہ ہو گیا، پڑوس کی لڑائی کے ساتھ، یہ ماں پرستش کر رہی ہے اپنے اولاد کی، یہ جہنم کا ذخیرہ بنا رہی ہے، تم نے ایل ایل بی کی کیا ڈگری دی، تم نے ایم بی بی ایس کی کیا ڈگری دی، تم نے جج کی کیا ڈگری دی، تم نے سافٹ ویئر انجینئر کیا بنایا، ہارڈ ویئر انجینئر کیا بنایا، یہ ڈگری کپن کی گھاٹی کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، سرجری کی پریکٹس، ایل ایل بی لائری کی پریکٹس، جج کا منصب، جج کا عہدہ، پاخانے کا مالک، کپن کی گھاٹی کے ساتھ اب یہ مالک نہیں رہا، اب یہ جج نہیں رہا، اب یہ لائر نہیں رہا، اب یہ ایڈوکیٹ نہیں رہا، اب یہ کارخانے کا اونر نہیں رہا، یہ لینڈ گارڈر نہیں رہا، اب یہ مکیا نہیں رہا، اب ایم ایل اے نہیں رہا، اب ایسا لٹاؤ ایسا لٹ رہا ہے، ایسا لٹاؤ ایسا لٹ رہا ہے، کل جب یہ زندہ تھا جیپ کے اندر جاتا تھا، کھلی ہوئی گاڑی کے اندر ہاتھ ہلاتا تھا، آگے 70 پیچھے 70 زندہ باد زندہ باد کے نعرے لگ رہے تھے، آج اس کے منہ سے خون کے ڈلے نکل رہے ہیں، اس کے
کے ناک سے غلاظت نکل رہی ہے، اس کے کانوں سے غلاظت نکل نجاست نکل رہی ہے، پیٹ پھول گیا ہے، نمک کی پوٹلی پیٹ پر رکھ کر دبائی جا رہی ہے، کہاں گیا تیرا زندہ باد، کہاں گیا تیرا مردہ باد؟ ہاں میں بتاتا ہوں، تو نے ایل ایل بی کی سرٹیفکیٹ دی، تو نے گریجویٹ کی سرٹیفکیٹ دی، یہ سرٹیفکیٹ گھر میں کام آنے کی نہیں، قبر میں کام آنے کی نہیں، یہ اس کی جورو کی غلامی، تو جب تیری جورو کا غلام بنا، بچے جب دیکھیں گے میرا بابا میری اما کی چاٹا کرتا تھا، پاکستان کیا ایک جو ہے ہم نے دیکھا بیوی کے پیر دھو کر وہ پیتا ہے، سچ مچ اس کو لایا گیا، اس سے پوچھا گیا، کہا کہ روحانی اور جسمانی بیماریاں اسے دور ہو جاتے ہیں، شاید اس قسم کا کام کرنے والے ہزاروں ہو، قیامت کے دن کیا ڈاکٹر کی ڈگری کام آئے گی؟ کیا قیامت کے دن جج کی ڈگری کام آئے گی؟ قیامت کے دن سائنسدان کی ڈگری کام آئے گی؟ تمام ڈگریاں دھری کی دھری رہ جائیں گی، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے اس کا حساب و کتاب ہو گیا، اس کو جنت کے اندر لے جاؤ، جیسے ہی فرشتے پکڑ کر اس کو جنت میں لے کر جائیں گے، باؤڈار جس کو تم نے دین نہیں سکھایا، پانچ کلمے ہم معمول سمجھتے معمولی سمجھتے تھے، ایمان مجمل ایمان مفصل ہم معمولی سمجھتے تھے، قیامت کے دن پتا چلے گا جب ماں کو باپ کو جہنم کی طرف جنت کی طرف لے جایا جائے گا، اولاد کہے گی بچی کہے گی ہمیں برتھ ڈے معلوم نہیں تھا، یہ حرامی ماں یہ حرامی باپ ہم کو برتھ ڈے کرایا، اینیورسری کرایا، فلم دکھایا اور کارٹون دکھایا، اور جب میں میرے بوائے فرینڈ کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر چپک کر جایا کرتی تھی، کمر میں ہاتھ رکھ کر جایا کرتی تھی، یہ گیلری سے کھڑے ہو کر اوپر سے کھڑے ہو کر بار بائی کرتا تھا، یہ میرا میرے باپ کا کلام نہیں اللہ کا کلام ہے، باویسواں پارا ہے، اللہ فرماتے ہیں وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَضَلُّونَا السَّبِيلَ، یہ ایلبی کی ڈگری، یہ جج کی ڈگری، یہ سائنس کی ڈگری، یہ ڈاکٹر کی ڈگری، یہ آکسفورڈ کی ڈگری، یہ یونیورسٹی کی ڈگری دھری کی دھری رہ جائے گی، یہ ماں کو کہیں گے جنت میں جانے والی ماں، اور یہ باپ کو کہیں گے جن کے جنت کا فیصلہ ہو چکا تھا، یہ تو جا رہے ہیں ننگے کپڑے اس نے پہنائے، زانیوں کے ساتھ ہمیں بٹھایا، گھر کو ہوم تھیٹر بنایا ہوا تھا، کبھی اس کے اندر سورہ یاسین کی تلاوت نہیں ہوئی، اور کبھی اس کے اندر سورہ واقعہ رات کو نہیں پڑھا گیا، سورہ ملک نہیں پڑھا گیا، اللہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ سیکسی کپڑے کیا ہوتے ہیں، عشق کیا ہوتا ہے، محبت کیا ہوتی ہے، اس نے ایل سی ڈی لا کر سنیما دکھا کر ہمیں تباہ کیا، برباد کیا، آج حج کر کر، آج عمرہ کر کر، آج نماز کا پڑھ کر، آج مسجد بنا کر وہ جنت میں جا رہا ہے، ہمیں جہنم میں بھیج رہا ہے، یہ کلام پاک 22واں پارا ہے، اللہ فرماتے ہیں انا اتانا سادتنا وکبرانا فاضلونا السبیلا، اللہ انہوں نے ہمیں تباہ کیا ہے، انہوں نے ہمیں برباد کیا ہے، پکڑو اس کی تانگڑی، میں جس جہنم کے منزل میں جا رہا ہوں اس سے سخت عذاب دینا، ربنا آتیہم فی الدنیا من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، یہ قرآن کے الفاظ ہیں، ہمیں یہ بچو کاٹتا ہے اسے ڈبل کاٹے، ایک سانپ کاٹتا ہے اسے ڈبل کاٹے، جاؤ عیسائی کانوینٹوں کے اندر بچوں کو داخل کرو، جاؤ ان کو اسکرٹ پہنا کر گلی کے کتوں کو تمہاری بیٹیوں کے رام دکھاؤ، اور ان کا کمر دکھاؤ، ان کے جسم کے اعضا دکھاؤ، یہ بچے قیامت کے دن تمہیں ہمیں جنت میں جانے نہیں دیں گے، ربنا آتی ہی فی من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، اللہ دگنا عذاب دینا اور بڑی خطرناک لعنت کی برسات ان پر برسنا، قرآن دیا ہوتا، کلمہ دیا ہوتا، ایمان مجمل دیا ہوتا، ایمان مفصل دیا ہوتا، اور اس کے سینے کو قرآن پاک کا لاکر اور بینک بنایا ہوتا، قیامت کے دن کسی غلطی کی وجہ سے اس کو ماں کو جہنم میں لے جایا جائے گا، باپ کو جہنم کا فیصلہ کیا جائے گا، آپ اسے قرآن کھڑا ہوگا اور کہے گا اللہ اس سینے کے اندر تیرے کلام کے 30 پارے ہیں، 114 منزلیں ہیں، نورانی قائدے کو معمولی نہ سمجھو، یاسین کو معمولی نہ سمجھو، اللہ کے کلام کو، ان کے کپڑوں کو تم نے دیکھا ہے، ان کے پوشیدہ گھر کو تم نے دیکھا ہے، ان کی پینچر لگی ہوئی سائیکل کو تم نے دیکھا ہے، قیامت میں کس شان سے آئیں گے، جب جہنم کے اندر ماں کو لے جایا جائے گا، باپ کو لے جایا جائے گا، اللہ تعالیٰ سے کہیں گے اللہ اس سینے میں میں نے تیرے کلام پاک کی حفاظت کی، آج یہ منظر دیکھنے کے لیے، اللہ فرماتے ہیں دیکھ نبیوں کی سفارش، رسولوں کی سفارش،
سفارش، اولیاء کی سفارش، اقطاب کی سفارش، ابدال کی سفارش، آج کچھ بھی چلے گی. من الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو آج اللہ کے سامنے بول سکے؟ لیکن حافظ قرآن، آج تو اپنے گھرانے کے دسیوں آدمیوں کو اس کی شفاعت کر کر جہنم سے نکال کر جنت پہنچا سکتا ہے. ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا ورتقی کما کنت ترتل فی الدنیا، تو آیت پڑھتا جا، منزلوں پر چڑھتا جا، تیری آخری منزل وہی ہے جہاں من الجنت و الناس پر تیرا کلام ختم ہوتا ہے. جہنمی ماں اور جہنمی باپ کو یہ جنت میں لے جائیں گے. یہ پڑے ہوئے جو بگڑے ہوئے ہیں، یہ لوگ جنتی ماں باپ کو جہنم کے اندر لے کر جائیں گے. حالات بد سے بدترین چل رہے ہیں. تری پورا میں کیا ہوا؟ غازی آباد کے اندر، وہاں گاندھی پورم، اندرا گاندھی پورم ایک علاقہ ہے، وہاں کیا ہوا؟ اب سوائے اس کے کہ کوئی جھنڈا تھامو، کسی پارٹی کے پیچھے بھاگو، تحجد کا اہتمام کرو، سنتوں کا اہتمام کرو، خودی میر کرے گا پودینہ لانے والا مارکیٹ سے، گارنٹی نہیں کہ وہ خودی میر پودینہ کرے ساتھ لاتا یا اس کی لا جاتی ہے. وہاں سے ہر دن وہاں لنچنگ ہو رہا ہے. غنور دلی دورت، یہ نہ کہو کہ دلی میں ہو رہا ہے، پنجاب میں ہو رہا ہے، آسام میں ہو رہا ہے، تریپورہ میں ہو رہا ہے. یہ کھیل اب تمکور تک آ چکا ہے. تمکور کے ہائی وے سے بنگلور تک پہنچے گا. کیا تیاری؟ تحجد کا اہتمام کرو، اور کسی کے حقوق ہے وہ حقوق ان کو ادا کر دو، قرض لوٹا دو، صدقہ کرو، خیرات کرو. بچے اسکول کے لیے جائیں، ٹیوشن کے لیے جائیں، سفر کے لیے جائیں، صدقہ خیرات کر کے جائیں. اور صدقہ تو رد البلا، صدقہ بلاؤں کو رد کرتا ہے. آپ کے ہمارے یہاں منورہ مسجد کے ذمہ دار مولانا حافظ مطہر سراجی صاحب الحمدللہ بڑے ایکٹو اور بڑے متحرک اور فعال آدمی ہیں. اس گئے گزرے زمانے میں جب انسان نفسی نفسی میں مر رہا ہے، اولاد اور جوڑی کی پوجا کر رہا ہے، ماشاءاللہ علماء اور قیدی اور بہت سارے مظلوم طبقے کی آپ بڑھ چڑھ کر مدد کرتے ہیں. کل پرسوں بھی یہاں کا عظیم الشان اجلاس ہوا تھا، باوجود یہ کہ محکمہ پولیس کی طرف سے رکاوٹیں تھیں، اپنی ہمت اور جرات کا استعمال کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر انہوں نے جلسہ کیا. دیکھیے اوپر کا تعمیری کام چل رہا ہے. آپ لوہا سیمنٹ بالو جو تعمیراتی مٹیریل ہے، میں نے کہا کہ اس وقت سوائے ستے کے، اللہ سے جڑنے کے، اور کوئی چیز ہمیں بچا نہیں سکتی. یہ ستا ہمیں بچائے گا، اللہ سے جڑنا ہمیں بچائے گا. آپ اس مطہر صاحب برادری کا ہاتھ مضبوط کرے. اور دوسری چیز یہ ہے، انہوں نے مدرسے کے کیلنڈر بنائے ہیں. کیلنڈر ہمارے گھروں کی ضرورت، دکانوں کارخانوں کی ضرورت ہے. تو ایک تو ہمارا فائدہ بھی ہو جائے گا، ادارہ بھی نقصان سے بچ جائے گا. ہم نے پچھلی جمعہ ایک سوال رکھا تھا کہ ایک پیغمبر ہے، انہوں نے 1000 سال تک زمین کا پانی نہیں پیا. اس کے بارے میں کہا ہے، علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، وہ پیغمبر سیدنا آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے. محمد عمر 9 مہینے کا بچہ بیمار ہے، اللہ صحت و شفا نصیب فرمائے. حلال صابن، عرق گلاب شہد اور تہذیبی نامہ جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو جانا کو برہمت فرمایا تھا، وہ آپ لے جائے دکانوں مکانوں میں لگائے. شیطانی اثرات سے گھر کے اندر میاں کا جھگڑا بھی شیطان کی مداخلت سے ہوتا ہے. عورت سالن میں جتنا نمک ڈالنا مرچ ڈالنا ڈالتی ہے، شیطانی مٹی بھر بھر کر اس میں ڈال کرتا ہے تاکہ میاں بیوی میں اختلاف ہو. یہ تہذیبی نامہ ہوگا، شیطانی اثرات سے گھر محفوظ ہوگا. ہمارے محلے میں ایک خاتون کا صبح انتقال ہو گیا، دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اگلی جمعہ انشاءاللہ ڈی جے ہلی کی مکہ مسجد کے اندر 12:15 بیان ہوگا، بڑے اہم ترین ایمانات کے ساتھ عورت حاضرہ کو مد رکھ کر اس سوال کے جواب کے ساتھ کہ نماز اپنے وقت پر پڑھنا فرض ہے. جیسے کہ آپ نے سنا، اگر کوئی اس کو قضا کرتا ہے، جان بوجھ کر طلاق ہے، 2 کروڑ 80 پر 8 لاکھ برس جہنم میں جلنا پڑے گا. لیکن انسان کی زندگی میں موقع ایسا بھی آتا ہے کہ نماز کو وقت پڑھنے پر اللہ گناہ دے دے. وہ کون سی نماز ہے، کب ہے، کہاں ہے، اس سوال کے جواب کے ساتھ انشاءاللہ اگلی جمعہ مکہ مسجد کے اندر 12:15 حاضر خدمت ہوں گے. اللہ فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرمائے. عہد و عیال ہمارے گھرانے کو ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرمائے. اللہ ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے. آمین. واقعہ الحمد للہ رب العالمین.